الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد. اللہ تعالیٰ نے نیک کام کرنے کی ایک ترتیب رکھی ہے. اور اللہ نے لوگوں کے لیے یہ ضروری قرار دیا ہے کہ جو کام زیادہ درجے کا ہے اسے پہلے کیا جائے اور جو کام کم درجے کا ہے اسے بعد میں کیا جائے. نماز فرض ہے اور اللہ کا یہ حکم ہے کہ اپنے وقت پیدا کی جائے. اور ایک آدمی وہ کوئی معمولی کام کر رہا ہے, اپنے کپڑے استری کر رہا ہے, تو یہ ضروری ہے کہ نماز کا وقت اگر ختم ہو رہا ہے تو نماز پہلے پڑھے اور کپڑے بعد میں استری کرے. ایک بچہ آگ کے قریب چلا گیا اور ڈر ہے کہ بجلی کو چھو لے گا اور اس کے ہاتھ جل جائیں گے, اور ماں نماز پڑھ رہی ہے, تو یہ ضروری ہے کہ اس کو بچائے اور اپنی نماز توڑ دے. اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ پر ان نیکیوں کی ترتیب متعین کی کہ جو فرض اور واجب درجے کے کام ہیں وہ پہلے کیے جائیں اور جو نفل کام ہیں ان کو مؤخر کیا جائے. اس لیے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اگر کوئی آدمی نفل کاموں کو ترجیح دیتا ہے فرائض سے تو وہ کوئی اچھا کام نہیں کرتا. اور جہاں نفل کا ثواب زیادہ ہے فرض سے بھی, فقہا نے انہیں بالکل الگ شمار کیا. مثلاً ثواب ہے سلام کرنا اور جواب دینا, وہ بھی ہے واجب ہے, ضروری ہے کہ جواب دیا جائے, مگر سلام کا کرنا نفل ہے, یہ اس واجب سے افضل ہے. اسی طرح قرض کا دینا کوئی ضروری نہیں, لیکن کوئی آدمی قرض دے دے تو یہ افضل ہے. اور قرض میں مہلت دے دینا کہ غریب آدمی اپنا وقت گزار لے اور سہولت سے قرض ادا کر دے, تو اس کو غریب کو جس کے پاس کچھ نہ ہو مہلت کا دینا واجب ہے. لیکن یہ جو اس نے قرض دیا, نہ دیتا تو گناہگار نہیں تھا, مگر یہ اتنی بڑی نیکی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم سے کسی نے وعدہ کیا کہ فلاں دن تک وہ اس کو واپس لوٹا دے گا اور کسی مجبوری سے نہیں لوٹا سکا, تو پھر تم اپنے دن شمار کر دو, جتنے بڑھ جائیں گے ہر روز اتنا صدقہ اللہ تمہاری طرف سے لکھے. تو بہت سی نیکیاں ہیں جو مثال میں گنی جا سکتی ہیں کہ شریعت نے اس میں ترتیب مقرر کی. اپنے بچوں کا خیال رکھنا, اپنے والدین کی خدمت کرنا, اپنی بیوی کا خیال رکھنا اور شوہر کی خدمت کرنا,
یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو نفل پڑھنے سے افضل عبادت ہے. اس لیے اگر کوئی آدمی نفل پڑھتا رہے اور اس کی وجہ سے والدین کی گھر والوں کی خدمت میں کوئی کمی واقع ہو جائے تو شریعت کی نظر میں یہ کوئی پسندیدہ بات نہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ میں غالباً آخری صحابی تھے جن کا انتقال ہوا بہت لمبی عمر پائی 90 سال کے قریب اور زندہ رہے بہت عرصہ کربلا کے بھی پاس تک. اور ان سے رسالت بنا صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا تعلق تھا ان سے. جابر رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ ایک مرتبہ ہم سفر میں تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میری برادر میں سواری تھی اور آپ بار بار مجھے دیکھتے تھے محبت سے اور فرماتے تھے کہ اللہ جابر کی مغفرت فرما دے, جابر کو بخش دے. حتیٰ کہ میں نے گننا شروع کیا تو 27 تک تو میں پہنچا اور اس سے پہلے اور بھی آپ نے فرمایا. تو جابر رضی اللہ عنہ کی خدمت کرتے تھے حضرت منقدر رحمت اللہ علیہ. اور جابر رضی اللہ عنہ کا آخری وقت آیا, فرشتے انہیں نظر آئے تو انہوں نے کہا منقدر تم بڑی خدمت کرتے رہے ہو, کوئی کام بتاؤ جو میں اس وقت بھی کر سکوں. تو انہوں نے کہا حضرت بس اتنا سا کام ہے کہ جب حاضری ہو اس موت کے بعد تو میرا سلام پیش کیجئے گا اور عرض کیجئے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ان کا خادم زیارت نہیں کر سکا مگر آپ کو سلام پیش کرتا ہے منتظر. ان کے بیٹے تھے محمد بن منتظر اور ایک اور بیٹے بھی تھے. اور ان کا ایک بیٹا والدہ کی خدمت کرتا تھا, رات کو ان کے پاؤں ٹانگے دباتا رہتا تھا اور دوسرا بیٹا نفل پڑھتا رہتا تھا. اور ایک دن اس نے کہا کہ اگر میرا بھائی چاہے کہ میں نفل نماز کی لے لوں اور یہ خدمت کی جو صلہ ہے اجر ہے اسے دے دوں تو میں اس پہ راضی نہیں ہوں کیونکہ اللہ بھائی کے نفلوں کا محتاج نہیں اور والدہ میری خدمت کی محتاج ہیں. اس لیے اصول کی بات عرض کرنی چاہیے. اس سے ملتی جلتی ایک اور بات یاد آ گئی اور یاد رکھنا چاہیے کہ عمر بھر کسی کامل کی بدعا نہیں لینی چاہیے. عمر بھر کسی کامل کی بدعا لینی نہیں چاہیے, یہ بدعا کوئی نہ کوئی رنگ لا کر رہتی. آدمی اس ترنگ میں ہوتا ہے کہ کیا کر لے گا کوئی میرا, مگر اللہ جانتا ہے اور وہ کہتا ہے وہ اسرع الحاسبین اور لوگو اللہ اور سب سے زیادہ جلد حساب کرنے والا ہے. کامل سے مراد یہ نہیں ہے کہ کوئی حفاظت گزار مستقی پرہیزگار. والدین کامل ہوتے ہیں اولاد کے حق میں, استاد شاگرد کے حق میں کامل ہوتا ہے, جتنے بھی گناہگار ہوں والدین اولاد کے لیے کامل ہی ہیں. ایک شخص کی ولایت کی گواہی حضرت رسالت بنا صلی اللہ علیہ وسلم نے دی اور آپ نے فرمایا بنی اسرائیل میں وہ شخص اللہ کا ولی تھا. اب اس سے زیادہ گواہی کیا ہو سکتی. اور اس کی ماں نے اسے کہا کہ بیٹے پانی پلا دے تو وقی نفل پڑھ رہا تھا عبادت گزار تھا تو اس نے اپنے دل سے کہا کہ اللہم ان امی و صلاتی, اللہ ماں بھی ہے اور نماز بھی ہے, جوانی تھی نماز پڑھتے رہے وہ. پھر ماں نے کہا کہ بیٹے پانی پلا دے, پھر اس نے دل میں کہا کہ اللہم ان امی و صلاتی, اللہ میری ماں اور میری نماز. مسلم کی روایت میں آتا ہے پھر اس کی ماں اس کی تیسری مرتبہ کہہ کے اور گئی اور پانی پی کے آ گئی.
بوڑھی عورت تھی, کہنے لگی اللہ تجھے بدکار عورتوں کا منہ دکھائے, پانی نہیں پلایا. سو گئے. اس وقت عورتیں ایسی بد دعا یا گالی دیتی ہوں گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وقت گزر گیا اور جب بڑھاپا آیا اس کا, یہ نماز پڑھ رہا تھا تو اس کو آواز آئی کہ چار ستون ہیں اور اس پہ اس کا حجرا بنا ہوا تھا اور سیڑھی لگی ہوئی تھی, سیڑھی سے لوگ جاتے تھے, تو آواز آئی جیسے سیڑھی اور ستون لوگ توڑ رہے ہیں. تو انہوں نے نماز جلدی سے مکمل کی, نیچے اترے, دیکھا تو مجمع لگا ہوا ہے اور ایک عورت کھڑی ہے اور لوگوں نے کہا ہے منافق مکار نیچے اندر نمازیں پڑھتا ہے. انہوں نے تحمل کیا اور پوچھا کیا بات ہے, تو انہوں نے کہا یہ لڑکی ہے بکریاں چراتی ہے, اب یہ اس کا بچہ ہے, اور ہم نے اس سے پوچھا ہے کہ بچہ کہاں سے آیا, تو اس سے تمہارا نام لیا ہے کہ تمہارے کرتوت. وہ آگے بڑھا اور انہوں نے بچے پہ ہاتھ رکھا اور کہا بیٹے تو بتا کس کا بچہ ہے. یہ ان کی کرامت تھی کہ وہ بچہ بولا اور اس نے کہا فلاں جو بکریاں چرانے والا ہے جنگل میں, میں اس کی اولاد. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بچے کو لوگوں نے بولتے سنا تو اس کرامت کو دیکھ کر حیران رہ گئے اور انہوں نے اس عورت کو لعنت ملامت کی کہ تہمت لگاتی ہے جھوٹی. اور پھر وہ انہوں نے کہا لوگوں نے کہ ہم آپ کے لیے سونے کا عبادت خانہ کام کر دیں گے, آپ ایسے اچھے آدمیوں کا نہیں, بس اس کی مرمت کر دو. اور وہ گئے اور نماز پڑھنے لگ گئے. تب جو ماں نے بد دعا دی تھی نا وہ ایک رنگ میں پوری ہو کے تو رہی. اس لیے آدمی نیکی کے کاموں میں ترتیب رکھتا ہے کہ زیادہ اس وقت نیکی کیا کرنی. اور اتنی لمبی بات جو کی تو ایک بات یہ کہنی ہے کہ اس بڑی عید کے موقع پر لوگ قربانیاں کرتے ہیں اپنے والدین کی طرف سے, اور ظاہر ہے کہ نسلی قربانی ہے. قربانی کرتے ہیں حضرت رسالت بنا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, اور ظاہر ہے کہ نسلی قربانی ہے. شریعت نے ہر آدمی کو حکم دیا ہے کہ وہ اپنے چاند کے مطابق وراثت میں عبادت کو پورا کرے. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول گواہی کب قبول کی جاتی ہے, تو آپ نے فرمایا قشم سے فی النہار, دن میں جس طرح سورج چمکتا ہے نا اس طرح کی بات پر گواہی دو اور یہی قبول کرو, کوئی شک کو شبہ نہ ہو گواہی. چاند کی گواہی بھی ایسے ہی ہے. اس لیے جب ہمارے یہاں چاند نظر آئے گا تو نو ذی الحج اتوار کو پڑے گی, اور لوگوں نے اتوار کا ہی روزہ رکھنا ہے اور دس ذی الحج کو قربانی کرنی ہے. اب جو لوگ کہتے ہیں کہ سعودیہ کی رویت کے مطابق چلیں, کیوں چلیں؟ وجہ پھر تو نو ذی الحج آج جمعے کو ہو گئی, حج ہو گیا, دس کو کل عید بھی کر لینی چاہیے. اور پھر تو پیچھے جو دس روزے نو روزے رکھنے کا حدیث میں حکم ہے ان کو بھی پیچھے چلا کر ذی‌القعدہ کے آخر پر روزے شروع کر دینے چاہیے. سعودیہ کے شام کا انتظار کرنا چاہیے؟ وجہ کیا ہے؟ خام خواہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ نے چاند دیکھا دمشق میں, اور سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے چاند دیکھا مدینہ منورہ میں, اور ایک دن کا واضح طور پر فرق تھا. اور ابن عباس اور معاویہ رضی اللہ عنہ دونوں نے کہا کہ اچھا ہماری رویت مختلف ہو گئی, انہوں نے اپنی عید کی, انہوں نے اپنی عید کی. کیا فائدہ اس کی؟ نو ذی الحج اور دس کو قربانی ہے. اگر سعودیہ کے ساتھ چلنا ہے تو پھر تو دس کل پہلی قربانی کر لینی چاہیے, دوسرا دن جو ہوگا وہ اتوار ہو جائے گا, تیسرا سوموار ہو جائے گا, پھر چوتھے دن کی قربانی بھی اب چل پڑی ہے وہ منگل ہو جائے گا, اور وہ منگل چوتھا دن کم ثواب, اور یہاں کے مطابق دوسرا دن وہ بھی کم ثواب. سیدھی لائن
طرح عمل کرے جو چیزیں شریعت نے آسان لوگوں کے لیے بتائی ہیں. فتویٰ آسانیاں پیدا کرنے کے لیے لوگوں پہ پابندیاں لگانا، الجھانا، تنگی پیدا کرنا اس کے لیے نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سچائی کے ساتھ اور بڑے آسان دین کے ساتھ بھیجا گیا ہوں، اور آپ نے فرمایا کہ ان سے بیزاری کا اظہار کرتا ہوں جو لوگ تنگی پیدا کرنے والے. رویت ہے تمہیں نفر قربانی کریں گے آپ اپنے والدین کی طرف سے، حضرت رسالت بنا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہزاروں نہیں لاکھوں قربانیاں اس مد میں ہوتی ہیں. اور نیکی کی ایک ترتیب ہے، اور ترتیب اگر یاد رکھی جائے تو بہتر یہ ہے اس سال کہ ہم صرف وہ قربانی کریں جو اللہ نے ہمارے ذمے واجب قرار دی ہے، اور جو پیسہ بچ جائے اس پیسے کو یہ جن لوگوں کو سیلاب سے گھر گزر گئے ہیں انہیں دے. یقیناً جو فقہ کے مطابق ہے، شریعت جتنی ہم جانتے ہیں اس کے مطابق ہے، وہ ان مسلمان بھائیوں کی مدد کرنا اللہ کے نزدیک زیادہ ثواب ہے بنسبت اس قربانی کے. واجب اپنی قربانی کرے، اسے نہ چھوڑے، لیکن نفل قربانی میں 10,000، 20,000، 50,000 کو خرچ کرتے ہیں، اسے ان بھائیوں کو دے جن کے گھر اجڑ گئے ہیں، آئی ڈی پیز والوں کو دے جو لوگ بیچارے گھروں سے اجڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اگر اس پہ بھی نہیں تو پھر قربانی کر کے گوشت انہیں پہنچا دینا چاہیے تاکہ وہ لوگ اطمینان سے کھانا کھا. اس سے اللہ کی زیادہ خوشی ہے بنسبت نفل قربانی کے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ اعمال پہنچیں گے کیونکہ کسی امتی نے نفل قربانی شوق کے ایک انسان کی مدد کی ہے، بچوں کی مدد کی ہے، کسی کو پیسہ دے دیا ہے چکے تھے کہ گھر کا چھت ڈال دو، یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ اپنی امتیوں کے اس عمل سے زیادہ خوش ہوگی بنسبت اس کے کہ وہ نفل قربانی کرے. خیال یہی اور فتوے کی زبان یہی ہے، باقی جو جس کا جی چاہے کرے. لیکن کوئی بھی شخص آج کے سال اس سال میں نفل قربانی کو چھوڑ دے اور اپنے اجزاء کی مدد کرے، سیلاب زدگان کی مدد کرے، یہ جو آئی ڈی پیز والے ہیں ان کی مدد کرے، وہ زیادہ ثواب ہے اس لیے کہ وہ محتاج ہیں، حکومت کے پیسے آئیں گے پھر بھی وہ کام پورے ہوتے ہیں، حکومت جتنا کچھ بھی کر لے کتنا آخر سرکاری خزانے سے پیسہ خرچ ہوگا. ہم عام مسلمانوں کو چاہیے کہ جذبات سے ہٹ کر عقل کی اس بات کریں، دیکھیں آج کس کو زیادہ ضرورت ہے، ہم اپنا پیسہ وہاں لگائیں. حضرت رسالت بنا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں تمہارے اعمال ہمارے سامنے پیش کیے جائیں گے میرے سامنے، اور یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، حتیٰ کہ فتاوا میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ تک نے لکھا ہے کہ امت کے اعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اور آپ نے فرمایا میری امت کے اعمال میرے سامنے آئیں گے، اور اس میں سے جو تم میں سے گناہ کرنے والے ہیں میں اسے دیکھ کے پریشان ہوں گا اور اللہ سے اس کے لیے معافی مانگوں گا، اور تم میں سے جو اچھا عمل کرے گا میں وہ دیکھ کے خوش ہوں گا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں اس خود کے لیے دعا بھی مانگوں. اسی لیے یہ وہ حکمت ہے کہ قادیانیوں کے خلاف انہیں کافر قرار دینا جو اسمبلی میں ہوا، تو ہمارے شیخ حضرت سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے خط لکھا حضرت یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ بیت المقدس صلاح الدین ایوبی نے جو فتح کیا تھا اس کے بعد آج اتنی خوش دیکھی گئی ہے جو آپ نے پاکستان میں فیصلہ کرایا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی غالباً اس میں ہے
कि हम उम्मती एक दूसरे की मदद करें, हम इन गरीबों को संभालें, इन लुटे पिटे लोगों की फिक्र करें, बजाय इसके कि हम नकली कुर्बानी दें, हम अपना पैसा या कम से कम गोश्त वहां तक पहुंचाएं ताकि लोगों की हालत संवरे, अल्लाह हमें मस्जिदों की तौफीक दे।